बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। वो जो कहता था कि कुछ नहीं होता, घबराना नहीं, वो अब खुद घबरा रहे हैं और इतना घबरा रहे हैं कि जिनको वो मुंह लगाना पसंद नहीं करते थे उनके घरों में जा रहे हैं, और इतना घबरा रहे हैं कि कोरोना पता नहीं है कि नहीं है, उसको यूं हवा दे रहे हैं कि वो बहुत आ गया। हालांकि मैंने कल आपको बताया था कि मई में जब लॉकडाउन ख़त्म किया है इस गवर्नमेंट ने इसी मुल्क के अंदर, तो तब जो 7% की रेशो थी, तो अब उससे कम रेशो है। अब जब वो वावेला कर रहे हैं कि जनाब कि ये नहीं है वो नहीं, तो अच्छा बहरहाल ये एक कह लें कि कोरोना है नहीं है, ये टैक्स है कि नहीं है, बात सिर्फ इतनी है। समझाने की सिर्फ जो बात है या समझने वाली जो बात है वो ये है कि भाईजान फुल घबरा रहे हैं। भाईजान का मतलब है वज़ीर आज़म साहब। वज़ीर आज़म साहब जो आज लाहौर आए हुए थे, और दो काम जो उन्होंने किए वो मैं आपके गोश गुजार करता हूँ। एक तो वो जो वज़ीर आला साहब से मिले, चीफ सेक्रेटरी को कहा तुन के रखो, खिंच के रखो, किसको? नून लीग को, पीपल्स पार्टी को। फौरी रिजल्ट आया, इधर आर्डर कीते, उधर मूसा गिलानी गिरफ्तार मुल्तान में। कि अच्छा जी क्यों गिरफ्तार है? उन्होंने एक रैली बगैर इजाज़त निकाल ली थी। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, क्या बात है। तुसी बगैर इजाज़त के आप कब्ज़े कर लें, पीटीवी के अंदर घुस जाएं, पीटीवी के हेड क्वार्टर के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर घुस जाएं और कब्ज़े कर लें, तो आपको कोई ना पूछे, और आप बल्कि उल्टा कहें कि मैं तुम्हें गर्दन से पकड़ूंगा, मैं तुम्हें खुद फांसी दूंगा, मैं तुम्हें खुद जेल में डालूंगा। सरकारी अफसरों को ये तड़ियाँ लगाएं। तो वो एक छोटी सी रैली बेचारा निकाला है। मूसा काज़म साहब जो है, अली मूसा काज़म कह गया, वो माफ़ी चाहता हूँ, अली मूसा जो साबिक़ वज़ीर आज़म के बेटे हैं यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के। तो फिर उसके बाद ये मामला हुआ कि जनाब वज़ीर आज़म साहब, एक तरफ तो ये है कि जनाब कि आप गिरफ्तारियाँ कर रहे हैं, आप ये कर रहे हैं, इतने दलेर हैं और इतने आप डेमोक्रेट हैं, तो भाइन फिर खुला दो ना मौका, तो फिर लग जाएगा पता है कुड़ा ते कुड़े का मैदान। लेकिन नहीं, आप तो माशाल्लाह जो कहते हैं कि अपनी वो मतलब खैर इस पे क्या तबसरा करना कि आप जो कहते हैं वो करते नहीं, और जो करते हैं वो कहते नहीं, और जो बिल्कुल नहीं कहते वो ज़रूर करते हैं। तो बहरहाल अब मामला ये है कि आपको याद होगा कि वैसे भी ये अल्लाह ताला ने एक ख़ास अनायत है अल्लाह ताला की चौधरी बरादरान के ऊपर, कि उनको पाकिस्तान की जो सियासत है उसकी बहुत समझ आती है। और उन्होंने 2 दफ़ा जब मुश्किल में आए इमरान खान साहब, तो उन्होंने साथ देने से इनकार किया। उन्होंने कहा हमने वोट देने, खाने नहीं खाने। तो फड्डा जो है वो है कि ड्यू जो शेयर है वो हमें नहीं मिलता पीटीआई की गवर्नमेंट से, और चौधरी बरादरान को जो मामला अपने चलाने आते हैं और सियासत करना आती है, और इस्टेब्लिशमेंट के साथ किस तरह करके चलना है और अपना टाइम कैसे निकालना है, ये उनसे बेहतर मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान में कोई नहीं जानता। और देखें ना कि मतलब ये कि वज़ीर आज़म भी बन गए, वज़ीर आला भी रहे, और हुण पता करो पार्टी की थे, पार्टी तो है कोई नहीं। अब वो जो कहते हैं ना जी कि इलेक्टेबल्स को मिला के एक पार्टी बनाई थी परवेज़ मुशर्रफ के दौर में, लंबी बातों में नहीं जाते। उन्होंने यानी वज़ीर आज़म साहब को ठेंगा निकाल के दिखाया था, ये जो पिछला भी हुआ। और इनकी सूरत हाल ये है कि आज वज़ीर आज़म साहब जो हैं उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया कि जब लाहौर में आते हैं तो हमसे मिलते भी नहीं, कोई मुशावरत नहीं करते, ये नहीं करते, लिफ्ट नहीं कराते। जो शुजात साहब का, फिर आपको पता है वो बीमार थे, तो उनका पता करने बहाने से वो चले गए। और ख़बर ये आ रही है क्योंकि अंदर से तो काफ लीग वालों ने भी कोई बात बताई, और इन्होंने भी नहीं कोई बात बताई कि हुकूमत की तरफ से। लेकिन ज़ाहिर है कि ये मामला तय ही होने थे कि उनको, चाहे मिसाल के तौर पे उनको क्या चाहिए, उनको ड्यू शेयर चाहिए कि यार वो जो है हमारा बच्चा, उसको क्या कहते हैं कि जी के वजारत चाहिए, उसको वजारत दें, जो मुनसलाई साहब हैं। तो अब वो मुनसलाई को पता नहीं इमरान खान साहब को कोई नफ़रत है उससे, मुनसलाई से कोई चिड़ है या किसी और को चिड़ है, ये वल्लाह आलम बिस्सवाब, कि उसको जो वजारत मानी हुई थी वो नहीं दे रहे। तो ये बहुत गुस्सा है काफ लीग वालों को। और काफ लीग जो है अब इस बात को समझे कि उसका होना बहुत ज़रूरी है। पंजाब को छोड़ें, वफाक में ये हुकूमत जो है जितनी वो अक्सरियत के साथ खड़ी है, इसको एक धक्का लगने की देर है। ज़ाहिर है कि उनकी इस हुकूमत की जो सपोर्ट करने वाले हैं
وہ عمران خان صاحب کی محبت میں تو نہیں نا سپورٹ کر رہے, وہ جناب سر جھکا کے سپورٹ کر رہے ہیں, اور سر جھکانے کی پاکستان میں کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی ہے. تو ظاہر ہے کہ جھونٹے بھی مل رہے ہیں. تو اگر یہ سیٹ اپ چینج ہوتا ہے تو پھر اگلے سیٹ اپ میں کیا شیئر ملے گا کیا نہیں ملے گا, ہو سکتا ہے کوئی ٹھڈا کرا دے اگلی پارٹی ٹائم نکال کے, بعد یعنی مفاد نکال کے. تو زیادہ کبھی امکان کہہ لیں یا جو پولیٹیکلی فائدہ تو کاف لیگ کا بھی اسی میں ہی ہے کہ یہی سیٹ اپ جو ہے وہ آگے چلتا رہے انٹل انلیس کہ ان کو باقاعدہ کوئی اسٹرانگ قسم کا اشارہ نہ ہو جائے کہ یار کہ چلے اگلا جو سیٹ اپ بنے گا اس میں جناب ہمیں ہمارا جو ڈیو شیئر ہے وہ ملے گا. اگر تو اگلا سیٹ اپ نون لیگ کے حق میں بننا ہے یا نون لیگ نے بنانا ہے تو پھر ان کو تو پتہ ہے کہ وہاں سے تو ہمیں ٹھینگا ملنا ہے. تو لہٰذا یہ مل ملا کے جو ہے کہ کچھ لے دے کے اسی تنخواہ پہ کاف لیگ نے کام کرنا ہے. اور ان کو تھوڑا سا وہ منہ ملازہ مار رہا تھا مطلب چودھری برادران کو یار کہ ساڑی تو کوئی اوقات ہی کوئی نہیں, لفٹ ہی کوئی نہیں, وزیر اعظم سانو میرا مطلب کتے بھی نہیں لکھدا. اور ویسے بھی جو وزیر اعظم کا معاملہ ہے کہ وہ کل تک وہ کہتے تھے کہ وہ دروازہ کھلا ہے جس نے جانا چلا جائے. تو حالات اتنے خراب ہوئے ہیں کہ پریشر پولیٹیکل اتنا ہے کہ ان کے جو اپنے وزراء ہیں وہ مارکیٹ میں کہتے پھر رہے ہیں کہ پائن کم لگ گیا ہوا ہے, اور کوئی ابھی مہینے 2 مہینے کی مہمان ہے ہماری حکومت. اور ویسے بھی جو نون لیگ ہے اور پیپلز پارٹی ہے تو جنوری کا ٹائم دے رہے ہیں. تو اب گھبرانے کا وقت شروع ہوا چاہتا ہے, اور گھبرانے کے جو آثار ہیں وہ سامنے نظر آ رہے ہیں. ایک کہ آپ جو ہے وہ نون لیگ ہو یا پیپلز پارٹی ہو, اپوزیشن کو آپ نے دیوار کے ساتھ لگانا ہے. یہ آرڈر دے چکے ہیں وزیر اعظم صاحب. اور مطلب یہ کہ جو ضلعی انتظامیہ ہے کمشنر وغیرہ وہ نکال کے پرانے کیس, کبھی خواجہ آصف کا کبھی رانا ثناء اللہ کا وہ کیس بنوا رہے ہیں. اور یہ تالے چوری کا کیس, اور پھر کیا کہتے ہیں یہ ایک یہ تالے چوری کا کیس ہے ملتان میں ہی, یہ کیونکہ ملتان میں جلسہ ہونے جا رہا ہے نا تو پی ڈی ایم کا, تو اس کو یا تو کرونا کی وجہ سے روک لیں یا ویسے زبردستی روک لیں. آج ایک سوال بھی ہوا کہ آپ ان کو روکتے نہیں ہیں, تو میرا خیال ہے کہ وہ بزور قوت اب روکنے کی کوشش کریں گے, لیکن رکنا کچھ بھی نہیں. اور عمران خان صاحب کی جو عجلت ہے اور جو اس وقت طبیعت میں بے چینی ہے وہ اس بات کا اشارہ دے رہی ہے کہ وہ آپ نے ایک محاورہ سنا ہوگا نا کہ بینڈ لگی بجنے تو نیاز لگی بٹنے. تو یہ جو وہ حرکتیں کر رہے ہیں وہ اسی لیے کر رہے ہیں کہ ان کو یقین ہے کہ پائن کے حالات بہت خراب نے, اور جو گیم پی ڈی ایم نے شروع کی تھی وہ کسی کنارے لگنے والی ہے. اور عمران خان صاحب کو جو سب سے بڑا خطرہ ہے وہ اپنے جو کہہ لے کہ پارٹی کے اندر سے بھی ہے اور پارٹی کے دائیں بائیں سے بھی ہے. دائیں بائیں سے ان کے اتحادی اور ان کے سپورٹر ہیں جو سیاسی بھی ہیں اور جو آپ یوں سمجھیں کہ نظریاتی بھی ہیں, اور جو دوسری طرف کے لوگ ہیں وہ تو ان کے مخالف ہیں ہی. دوسری طرف کے لوگ میں یعنی پی ڈی ایم کی بات کر رہا ہوں. اگر پی ڈی ایم نے کہیں پہ اپنی لائن سیٹ کر لی, جو یہ خبریں آ رہی ہیں کہ وہ مسلسل رابطوں میں ہیں, مذاکرات میں ہیں, تو عمران خان صاحب کی حکومت تو گئی. یہ بلا جس کو کہتے ہیں نا کہ ہوا میں یہ بات نہیں کہی جا رہی, اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی کہانی ہے. وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ کس طرح کر کے وہ رابطے ہیں اور کس طرح کر کے معاملات آگے بڑھ رہے ہیں. تو اگر یہ والا کام ہوتا ہے تو عمران خان صاحب کا گھبرانا جو ہے وہ بنتا ہے, جو اس وقت وہ گھبرائے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو اگین وہی بات ہے کہ اس وقت جو ہے حکومت وہ یعنی لاک ڈاؤن تو خیر اس طرح سے کر کے نہیں لگانا چاہ رہی, کیونکہ ظاہر ہے کہ اگر لاک ڈاؤن لگائے گی تو پھر پاکستان کی اکانومی مزید بیٹھے گی اور پھر اسی حکومت کے لیے مزید مشکلات پیدا ہوں گی, اور حکومت کے پاس اپنی کارکردگی کا جواب دینے کے لیے کوئی جواب نہیں ہوگا. تو یہ لوگوں کو ڈرا کے اور ایک اخلاقی جواز کہ جی کہ آپ لوگوں کی زندگیوں سے کھیل رہے ہیں یہ جلسے کر کے, تو یہ کوشش کرے گی کہ جلسے نہ ہوں اور پریشر کم پڑے. لیکن پی ڈی ایم جو ہے وہ تلی پڑی ہوئی ہے, اور پی ڈی ایم جو کہہ لیں کہ اپنا آخری کارڈ جو اس نے کھیلنا ہے وہ لاہور کے جلسے کے بعد کھیلنا ہے. اور وہ کارڈ کیا ہوگا, ظاہر ہے وہ لانگ مارچ والا کارڈ ہے, لیکن اس سے پہلے کچھ چیزیں میرا خیال ہے کہ وہ جو کہتے ہیں نا کہ ڈرائنگ رومز میں طے ہونی ہیں. تو ایک طرف ڈرائنگ روم میں جو پالیٹکس گورنمنٹ کر رہی ہے, عمران خان صاحب نے جس طرح آج لاہور میں کی
کہ جا کے گوڈے گوڈے نپے پیروں میں چوائس صاحب جان دو غصہ کی ہو گیا یہ ہے وہ ہے اس طرح کی. اور پھر جہاں پہ اثر رکھتی ہے بات کہ جہاں پہ ان کو جا کے یہ گوڈے گوڈے پھڑنے چاہیے وہاں پہ بھی وہ پھڑ رہے ہوں گے, گوڈے گوڈوں کو ہاتھ لگا رہے ہوں گے. اور دوسری طرف پی ٹی ایم بھی کچھ نہ کچھ اس طرح کے کام کر رہی ہے. تو آنے والے دن بہت مزے کے ہونے والے ہیں اور بہت زیادہ سیاسی گہما گہمی ہونے والی ہے. اور جو 2021 جو سال ہے اس میں پاکستان کا سیاسی منظرنامہ بالکل تبدیل ہو کے رہ جائے گا. صرف آپ دیکھتے رہیں. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.